بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سونیا کوکنگ ود ایزی میتھڈ چینل کے ساتھ۔ تو ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آپ کو اپنے چینل پہ آلو کے کٹلٹس ود ٹرک سکھا رہی ہوں۔ تو اپنی ریسیپی سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ ایک بات کرتی جاؤں، میری ریسیپیز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولے گا، اور ساتھ میں یہ بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کر دیجیے گا۔ تو اپنی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ جی ویورز، تو آج میں آپ کو آلو کے کٹلیٹس سکھا رہی ہوں۔ تو آلو کے کٹلیٹس میں ٹرک ہے یہ انڈے۔ تو ہم سب سے پہلے اپنے آلو کو اچھے سے میش کریں گے، اور ساتھ میں اپنے انڈوں کو بھی میش کر دیں گے۔ آلو کو میش کرنے کے لیے ہم اس کا استعمال کریں گے، تو میں آلو کو میش کر کے آپ کے پاس واپس آتی ہوں۔ جی ویورز، تو ہمارے آلو اور انڈے اچھے سے میش ہو گئے ہیں۔ اب میں اس میں پیاز، ہری مرچ اچھے سے چاپ کر دیا میں نے، اور پیاز کو بھی اچھے سے چاپ کیا ہے، اور نمک، ٹو ٹیسٹ، اور دڑا مرچ 1 ٹی اسپون، ہلدی 1/4 چمچ، زیرہ 1 ٹی اسپون، اور اینڈ پہ تھوڑی سی کلونجی کے دانے۔ اب میں اس کو اچھے سے ہاتھوں سے میش کرتی ہوں، اور یہ اچھے سے مکس ہو جاتا ہے تو میں دوبارہ ملتی ہوں آپ کے ساتھ۔ جی ویورز، تو ہمارا بیٹر جو ہے اچھے سے مکس ہو گیا ہے۔ اب میں کباب بناؤں گی۔ تھوڑا سا آئل لگا لیں آپ اپنے ہاتھوں پہ، اور کباب تو ویسے سب کو بنانے ہی آتے ہوں گے، لیکن پھر بھی آپ طریقہ دیکھ لیں۔ ایک اور بنا لیتے ہیں آپ کے سامنے۔ باقی کے کٹلس تیار کرتے ہیں۔ جی ویورز، تو میرے کٹلس تیار ہو گئے ہیں، اور اس میتھڈ سے 9 کٹلس ریڈی ہوئے ہیں۔ اب جو ہے میں آپ کو نیکسٹ اسٹیپ دکھاتی ہوں کیا کرنا ہے۔ پہلے ہم اپنا ایک کٹلس اٹھائیں گے، اس کو انڈے میں ڈپ کریں گے، اور اپنے صاف والے ہاتھ سے جس پہ انڈا نہیں لگا ہوا، یہ فریش بریڈ کرمز ہیں جو میں نے خود بنائے ہیں، یہ دیکھ اتنے اچھے لگ رہے ہیں۔ اور یہ ایک اور آپ کے سامنے کرتی ہوں۔ ایسے، اور چلیں آپ جلدی سے ہم باقی کے کٹلس بھی ریڈی کر لیتے ہیں۔ جی ویورز، تو میرے سارے کٹلٹس ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب ہم ان کو فرائی کرنے کا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو میرا آئل جو ہے اچھے سے گرم ہو گیا، اور اب ہم اپنا کٹلٹس آئل میں ڈالیں گے۔ آئل ہمارا اچھے سے گرم ہے، کیونکہ ہماری سب چیزیں تو آلموسٹ پکی ہوئی ہیں۔ اس میں میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ تو جیسے یہ دونوں طرف سے، ایک طرف سے شیلو فرائی ہو جائے گی، تو ہم دوسری طرف پلٹ جائیں گے اس کو۔ یہ دیکھیں، ایک سائڈ ہماری اچھے سے فرائی ہو گئی ہے، اب ہم نے دوسری سائڈ اس کی فرائی کر رہے ہیں۔ جب دوسری سائڈ بھی ہماری اچھے سے فرائی ہو جائے تو ہماری کٹلٹس ریڈی ہیں۔ تو اب میں آپ کو ان کی فائنل لک دکھاتی ہوں۔
जी व्यूअर्स, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी रेसिपी आलू के कटलेट विद चीज़ी क्रिस्प रेडी हो चुके हैं। तो आप अपने घर में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बने हैं। आज मैंने सोचा कि मैं आपको साथ साथ इसका टेस्ट भी चेक करवाती हूँ कि ये टेस्ट में कैसे हैं। तो टेस्ट चेक करवाने के लिए आज मैं अपने हस्बैंड को अपने साथ किचन में लेके आई हूँ। चलो अब उनको सर्व करते हैं और वो मुझे बताएंगे कि कटलेट कैसे रेडी हुए हैं। जी तो अब आप बताएँ चेक करके कि मेरे कटलेट कैसे रेडी हुए हैं। बहुत क्रंची हैं, बहुत स्पाइसी हैं और इट्स अ रियली टाइम सेविंग डिश। थैंक यू व्यूअर्स। ओके व्यूअर्स, अब मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट रेसिपी के साथ इंशाल्लाह। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।